السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ کرنے والی ذات اللہ پاک کی ہے بہت ہی پیارا بیان مولانا فرید صاحب کا ہمارے چینل کو لائک سبسکرائب کیجئے بیل آئی کین پہ کلک کیجئے تاکہ نیو بیانات آپ لوگ بروقت دیکھ سکیں جزاک اللہ تو دنیا نہیں ایسی جگہ کہ یہ حالات سے ہوئی ہوئی ہیں کبھی حالات اوپر ہیں تو کبھی نیچے ہیں کبھی سردی ہے کبھی گرمی ہے کبھی تو سورج تین ہو کے گرم ہو جاتا ہے کبھی غروب ہو کے ٹھنڈک ہو جاتی ہے کبھی تو موسلادھار بارش ہے دنیا ہے ہی ایسی جگہ ہے لیکن اگر اندر ایمان ہے تو آدمی کو کسی حال میں کوئی پریشانی نہیں ہے یا تو صبر کے ساتھ آدمی اللہ کو راضی کر لے گا یا شکر کے ساتھ راضی کر لے گا دکھی ہونے کی ضرورت نہیں ہے دکھی ہونے کی ضرورت ہاں ایمان اندر ہے تو آدمی مطمئن رہے گا اس لیے اصل کوشش آدمی کو کرنی چاہیے کہ اپنا یہ سرمایہ محفوظ رہے ہاں اللہ پر اعتماد اور یقین اللہ پر بھروسہ اللہ پر بھروسہ اور ماسل اللہ مخلوق ہیں اللہ مخلوق ہے بڑا سے بڑا پہاڑ بھی مخلوق ہے آسمان بھی مخلوق ہے زمین بھی مخلوق ہے جنگل کا شیر بھی مخلوق ہے اور چوٹی بھی مخلوق ہے مچھر بھی مخلوق ہے کوئی انسانی شکل میں ہے وہ بھی مخلوق ہے اور مخلوق محتاج ہے یہ بات طے ہے ساری مخلوق اللہ کے امر کی محتاج ہیں جب تک اللہ کا امر نہیں ہوگا کوئی مخلوق کسی کو نہ نقصان پہنچا سکتی ہے نہ نفع پہنچا سکتی ہے یہ تو ہمارا پہلے دن کا سبق ہے تبلیغ میں نکلتے ہیں تو جماعت میں ابتدا میں پہلا دن ہوتا ہے تو اس میں پہلے نمبر میں ایمان میں کیا بولتے ہیں وہ سب کچھ کرتا دھرتا کون ہے ایک اللہ ہے اللہ کے سوا کسی سے کچھ نہیں ہوتا ساری مخلوق ہے وہ کسی شکل میں بھی آ رہے ہیں اور کسی زمانے میں بھی آ رہے ہیں. کسی شکل میں آ جائے وہ ہاتھی کی شکل میں آ رہے ہیں یا چھوٹے سے وائرس کی شکل میں آ رہے ہیں؟ وہ تو مخلوق ہیں اور مخلوق محتاج ہے جب تک اللہ کا امر نہیں ہوگا اس کو تو ہاتھی بھی نقصان نہیں پہنچا سکتا اور اللہ کا امر نہیں ہے تو وہ وائرس بھی نقصان نہیں پہنچا سکتا اور اگر اللہ کا امر ہے تو چھوٹا وائرس ہاتھی سے بڑا نقصان پہنچا دے گا جس کی کشتی کو اللہ چلانا چاہے سمندر کے طوفانوں میں وہ چل جائے گی اور جس کا جہاز ڈبونا چاہے تو کنارے آ کے وہ ڈوب جائے گا کہ کرنے والا وہی وہ ہے اس نے اپنی حکومت میں کسی کو نہ پہلے شریک کیا تھا نہ بھی اس ٹیکنالوجی کے دور میں اس نے کسی کو شریک نہیں کیا ہے وہی ایک ذات تنہے تنہا اکیلا ہے وہ جتنا اس کی ذات کا یقین اندر مضبوط ہوگا اتنا آدمی کا جینا آسان ہو جائے گا بیمار اپنی بیماری کے کھانٹ پر راضی رہے گا کہ بیماری اللہ کی طرف سے ہے جس دن وہ چاہے گا اس دن یہ دور ہو جائے گا جس دن چاہے گا اس دن دور ہو جائے گی اور روزانہ روز مرہ کے تجربے ہیں روز مرہ کے روزانہ دیکھتے ہیں اور اس بیماری میں تو لوگوں نے بہت تجربے کیے کہ ستر سال کا آدمی چالیس دن وینٹیلیٹر پر رہ کر آ گیا زندہ گھر پر اور اسی کا چالیس سال کا بیٹا دو دن میں چلا گیا کہ اگر موت اس وائرس میں ہوتی تو سب بر جاتے ہیں موت اللہ کے ہاتھ میں ہے زندگی اللہ کے ہاتھ میں ہے و وہی زندہ کرتا ہے وہی مارتا ہے الخیر. اسی کے ہاتھ میں ساری بھلائی ہے کسی کے پاس نہیں ہے ساری خیر اور بھلائی اللہ ہی کے ہاتھ میں ہے وہو علا کل ان قدیر اور وہ ہر چیز پر قادر ہیں دن کو رات سے بدل دے بات کو دن سے بدل دے وہ بیماری کو صحت سے بدل دے اور تندرستی کو راتوں رات بیماری میں بدل دے کسی کے فقر کو گنا سے بدل دے اور کسی کی مالداری کو راتوں رات فقر میں بدل دے اس کو کوئی پوچھنے والا نہیں ہے وہ ہر چیز پر قادر ہے اطمینان کا جو ذریعہ ہے وہ ایمان کا سرمایہ ہے اور وہی سب سے بڑا سرمایہ ہے اس سے بڑھ کر اور کوئی چیز نہیں دنیا میں انبیاء علیہ السلام ایمان لے کر آئے ایمان کی دعوت لے کر آئے کہ سب سے بڑا سرمایہ یہ ہے اور جتنا وہ اندر پاورفل ہوگا طاقتور ہوگا اتنا جینا آسان ہوگا آدمی روزی کے مسئلے میں اتنا پریشان نہیں ہوگا جتنا آج ہے اپنے اپنے امور جتنے آسانی سے حل کرے گا ایمان کی طاقت سے اتنی آسانی سے اسباب کی طاقت سے حل نہیں ہوں گے ایمانی طاقت اصل طاقت ہے اللہ پر اعتماد اور بھروسہ ایک ڈاکٹر آدمی کو اطمینان دلاتا ہے کہ تمہارا رپورٹ نارمل ہے کوئی ٹینشن کی بات نہیں آدمی مطمئن ہو جاتا ہے مطمئن ہو جاتا ہے اور وہاں یہ بات طے ہے کہ اللہ کے وہاں سے زندگی اور موت متعین ہیں بیماری اور شفا اللہ کے ہاتھ میں ہے زندگی اور موت کا مالک اللہ ہے آدمی مطمئن نہیں ہو رہا مطمئن نہیں ہو رہا ہے یہ اندر کا جتنا یقین اس ڈاکٹر کی بات پر ہے اتنا یقین اللہ رسول کی بات پر نہیں ہے اور اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم جس ماحول میں جی رہے ہیں اس ماحول میں اسی کا درج کہ ہیں صبح شام رات دن اللہ کو نہیں بولا جا رہا ہے اللہ کی بڑائی نہیں بولی جا رہی ہے اس کی عظمتوں کو نہیں بولا جا رہا ہے اس کی زندگی اور موت والی جو صفت ہیں کہ زندہ کرنے والا مارنے والا اللہ ہے شفا دینے والا اور بیمار کرنے والا اللہ ہے اس صفت کو نہیں بولا جا رہا ہے. بلکہ وہی بولا جا رہا ہے کہ فلاں جگہ رپورٹ نکال رہا ہے فلاں جگہ گئے دوا کے لیے اب فلا ہاسپٹل میں گئے جو ہمارا سب سے بڑا ہاسپٹل ہے اب فلا جگہ ٹیسٹ ہو رہا ہے ان کا جو بڑے لیٹسٹ مشین ہے اس کو منہ بھر کے بولا جا رہا ہے اللہ کو اللہ کی طاقت کو اور اللہ کی صفتوں کو جس کو بولنا تھا تاکہ اللہ پر اعتماد بڑھ جاوے اللہ پر بھروسہ بڑھ جاوے اللہ پر یقین بڑھ جاوے ضرورت اس کی ہے یہ جو تبلیغ کے راستے سے چاہا جائے ہے گھر گھر جا کر ایمان کو بولے اعمال کو بولے اخلاق کو بولے اخلاص کو بولے آخرت کو بولے یہ ہمارے اصل ٹاپک ہے یہ ہمارے اصل موضوع ہیں جس پر گفتگو ہونی چاہیے جس پر باتیں ہونی چاہیے جس کو بولا جانا چاہیے جس کو سنا جانا چاہیے یہ ہماری اصل چیز ہے حضور علیہ والسلام نے مکہ مکرمہ میں ان چیزوں کو بولا تو میرے بھائیوں بزرگوں جس طرح ہم نے مولانا فرید صاحب کی یہ پیاری کارگزاری سنی جن جس میں انہوں نے یہ بتایا ہوا ہے کہ سب کل کائنات کا اور سب دنیا کا مالک صرف اللہ پاک ہے جو اللہ پاک چاہے گا وہی ہوگا جو ہم انسان چاہتے ہیں ہم چاہتے ہیں کہ یہ کام ہو جائے وہ کام ہو جائے مگر جس میں اللہ پاک جو کام چاہے گا وہی انسان کے لیے بہتر ہوگا مایوس نہیں ہونا چاہیے مایوسی بہت بڑی گناہ ہے کام ہوگا دیر میں صحیح مگر ضرور ہوگا اسی لیے ہمیں اللہ پاک کے احکامات کو ماننا چاہیے اور پانچ وقت کی نماز پڑھنی چاہیے اور تبلیغ کا کام بڑھ چڑھ کر کرنا چاہیے اسی میں ہماری آخرت کی بلائی ہے باقی آپ لوگ سب سمجھدار ہے کہ کون سے کون سا راستہ سیدھا ہے اور کون سا راستہ غلط ہے کون سا راستہ نیکی کی طرف جاتا ہے کون سا راستہ برائی کی طرف جاتا ہے تو ہمیں کس طرح برائی سے بچنا چاہیے اس پر ہم لوگوں کو غور کرنا چاہیے غور کریں گے تب ہی ہم سیدھی راستے پر جائیں گے اگر نہیں کریں گے تو اسی طرح بھٹکتے رہیں گے اور کچھ بھی نہیں ہوگا تو میرے بھائیوں ہمارے چینل کو لائک کیجئے سبسکرائب کیجیے جزاکمہ